على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين. اللهم اشفنا شفاء كاملا عاجلا لا يغادر سقما. اللهم اشفنا واشف من اوصانا بالدعاء. اللهم اشفنا واشف من اوصانا بالدعاء. اله العالمين آسمان و زمینوں کے مالک ہے شہنشاہ، اے اللہ ہمارے والدین کو صحت تندرستی عطا فرما. اے اللہ ہمارے والدین کو صحت تندرستی عطا فرما. اے اللہ ہمارے والدین کو کامل صحت عطا فرما. اے اللہ ہمارے والدین کو ایسی صحت عطا فرما جس کے بعد نہ ان کے جسم میں کوئی کمزوری ہو، اے اللہ نہ ان کی روح میں کوئی کمزوری ہو. اے اللہ جسمانی اور روحانی ہر طرح کی صحت عطا فرما. اے اللہ جسمانی اور روحانی کمزوریوں سے محفوظ فرما. اے اللہ تو اپنے بندوں کو شفا دیتا ہے، اے اللہ مانگنے والوں کو خالی نہیں اٹھاتا. اے اللہ ہم دامن پھیلائے ہاتھ پھیلائے تجھ سے التجا کرتے ہیں. اے اللہ اے اللہ اے اللہ تو بڑا ہی واحد القہار ہے. اے اللہ تو عزیز انتقام ہے. اے اللہ تو انتقام لینے پہ آئے، تیرے جیسا کوئی انتقام نہیں لے سکتا. اے اللہ تو پکڑ کرنے پہ آئے، تیرے جیسے کوئی پکڑ نہیں کر سکتا. اے اللہ تو اپنے بندوں سے محبت کرنے پہ آئے، تیرے جیسی کوئی محبت نہیں کر سکتا. اے اللہ مہربانوں کا مہربان ہے تو. اے اللہ تو بڑا ہی عظیم ہے. اللہ تو بڑا ہی کریم ہے. اے اللہ تو اشیر اللہ کا رب ہے. اے اللہ تو جو چاہتا ہے کر سکتا ہے. فعال لما یرید. اے اللہ تو جو چاہے کر سکتا ہے. اے اللہ ہم ان ساری تیری خوبیوں کے ساتھ، پیارے پیارے ناموں کے ساتھ، تمام تعریفات کے ساتھ، اے اللہ ہم تجھ سے التجا کرتے ہیں. اللہ ہمارے والدین کو صحت تندرستی عطا فرما. اے اللہ ہمارے والدین کو صحت تندرستی عطا فرما. اے اللہ محمد بشیر صاحب کو صحت تندرستی عطا فرما. اے اللہ میرے ابو جان کو صحت تندرستی عطا فرما. اے اللہ جن جن کے باپ بیمار ہیں، اللہ ہم سب کو صحت تندرستی عطا فرما. اے اللہ ہماری مائیں، اے اللہ ہماری مائیں، اے اللہ ہماری مائیں جسمانی طور پر بڑی کمزور ہیں. اللہ یہ مرد کے مقابلے میں بڑی ہی کمزور پیدا کی گئی ہیں. اللہ لیکن ہماری مائیں ہیں، اللہ ہماری ماؤں کو بھی صحت تندرستی عطا فرما. اے اللہ جس جس کی ماں بیمار ہے، اللہ اس کو صحت تندرستی عطا فرما. اے اللہ جس جس کے بھائی بہن بیٹے اللہ بیمار ہیں، اللہ سب کو صحت تندرستی عطا فرما. اے اللہ ہماری خواتین کو صحت تندرستی عطا فرما. اے اللہ ہماری بیویوں کو صحت تندرستی عطا فرما. اے اللہ جو ہمارے بھائی بیٹے بیرونے ممالک ہیں، اللہ ان کی حفاظت فرما. اے اللہ ان کے رزق میں برکت عطا فرما. اے اللہ ان کی فیملیوں کو صبر عطا فرما. اے اللہ ان کے آنے اور جانے کے معاملات اور سفر کو آسان فرما. اے اللہ ہم رمضان کی اس 19ویں رات میں آپ سے التجا کرتے ہیں. اے اللہ ہاتھ پھیلائے، دامن پھیلائے، اللہ گڑگڑا کرے، اللہ مناجات حاجات اللہ تواڈے دربار دے اندر پیش کرنے آ. اے اللہ رمضان دی ہر رات تسی اپنے بندیاں نوں جہنم تو آزادیاں دیندے ہو. اے اللہ سانوں وی جہنم تو آزادیاں نصیب فرما دیو. اے اللہ ہمیں بھی جہنم سے آزادی نصیب فرما. اے اللہ ہمیں بھی جہنم سے آزادی نصیب فرما. اے اللہ ہمارے والدین کی قطروں کو بھی جہنم سے آزاد فرما دو. اے اللہ ہمارے والدین کی قطروں کو بھی جہنم سے آزاد کر دو. اے اللہ ہماری اولادوں کو، بھائیوں کی قطروں کو بھی جہنم سے آزاد کر دو. اے اللہ ہماری بیٹیوں بہنوں کو بھی گردنوں کو جہنم سے آزاد کر دو. اے اللہ اسی آزادی دے دو. اے اللہ خوش نصیبہ دے در نام شامل فرما دیو. اے اللہ جنہاں تو اسی اس رمضان دے در جہنم کو آزادی نصیب فرمانی ہے. اے اللہ آنا لے شرے دے در ایک رات ایسی ہے اللہ جیڑی تیرے ایسی ساتھ دی بات تو بہتر ہے. اللہ لیلت القدر دے رات دا رزق نصیب فرما. اے اللہ لیلت القدر دی عبادت نصیب فرما. اے اللہ لیلت القدر دی ریاضت نصیب فرما. اے اللہ لیلت القدر دی معافی نصیب فرما. اے اللہ لیلت القدر دا قیام نصیب فرما. اے اللہ جڑے سارے احباب عزیز و اقارب دنیا میں، اے اللہ اس دنیا سے جا چکے ہیں، اللہ والدین میں سے ہیں، اللہ بہن بھائیوں میں سے، اولاد میں سے ہیں، اے
اللہ رشتہ داروں میں سے قریب والے میں سے اللہ ہم سب کو معاف فرما اے اللہ ان کی قبروں کو منور فرما اے اللہ ان کی قبروں کو طاحت نگاہ وسیع اور عیش فرما اے اللہ ان کے لیے جنت کا بستر نازل فرما اے اللہ ان کو جنت کا لباس پہنا دیجئے اے اللہ ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا اے اللہ ہم نے تیرے قرآن کو پڑھا ہے اے اللہ ہم نے تیرے قرآن کو سنا ہے اے اللہ جس نے قیام کیا ہے اے اللہ قرآن کا پڑھنا قرآن کا سننا اور قیام کرنا اے اللہ اپنی بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرما اے اللہ ہمارے روزوں کو قبول فرما اے اللہ صدقات و خیرات کو قبول فرما اے اللہ ہماری خیرات اور صدقات اور زکات کو قبول فرما اے اللہ ہماری نوافل عبادت کو قبول فرما اے اللہ ہماری دعاؤں کو التجاؤں کو حاجات اور مناجات اے اللہ ہمارا گڑگڑانا اے اللہ ہمیں پورے یقین کے ساتھ امید ہے اے اللہ آپ ہمیں معاف فرما دیں گے اے اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي